نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحديث السادس والعشرون عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلامة من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها او ترفع له عليها متاعه صدقة والكلمة الطيبة صدقة وبكل خطوة تمشيها الى الصلاة صدقة وتميت الاذى عن الطريق صدقة رواه البخاري ومسلم. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان کے ہر جوڑ پر ہر عضو پر صدقہ واجب ہے اور یہ حکم روزانہ کا ہے، یعنی ہر روز ہمارے جسموں پر صدقہ واجب ہو جاتا ہے، ہماری جانوں پہ صدقہ لازم ہو جاتا ہے. ہم عام طور پر صدقہ کب نکالتے ہیں؟ جب بیمار ہو جاتے ہیں، حالانکہ یہ صدقہ ہر روز کے لیے لازم ہے جب تک سورج طلوع ہوتا رہے. اب صدقہ ادا کیسے کیا جائے؟ فرمایا دو آدمیوں کے درمیان عدل کرنا بھی صدقہ، یعنی انصاف کی بات کرنا، کسی کو جانور پر سوار ہونے میں مدد فراہم کرنا، یعنی کسی کو گاڑی میں بیٹھنے میں مشکل ہے تو اس کو اوپر چڑھا دینا، اس کا ہاتھ پکڑ لینا یا اس کا سامان پکڑ لینا، یا کسی بھی طرح اس کے لیے سہولت پیدا کرنا، یا اس پر کسی کا سامان لادنا بھی صدقہ ہے، اچھی بات بھی صدقہ ہے، اور وہ قدم جو نماز کے لیے مسجد کی طرف اٹھتا ہے وہ بھی صدقہ ہے، اور راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹا دینا بھی صدقہ ہے. عام طور پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید صرف مال خرچ کرنا ہی صدقہ ہے، جبکہ یہ سارے کام جسم سے تعلق رکھتے ہیں، کیونکہ جسم کا صدقہ دینا ہے نا، اپنے ہر عضو کا صدقہ دینا ہے، تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ اپنے ہر عضو کو استعمال کرنا ہوگا، کام کرنا ہوگا، حرکت کرنی ہوگی، اپنے جسم سے، اپنی جان سے، اپنی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانا ہوگا اور دوسروں کو فائدہ پہنچانا ہوگا، تب یہ صدقہ ادا ہوگا. خود غرضی کی زندگی بسر کرنا، صرف اپنے لیے جینا، صرف اپنے من میں رہنا، صرف اپنا مطلب، اپنا الو سیدھا کرنا، صرف اپنے ہی کام کرنا اور کسی اور کی کچھ بھی مدد نہ کرنا، یہ درست نہیں. اس سے جسم کا صدقہ ادا نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو بھی نعمت دی ان میں سے ہر نعمت کی پوچھ ہے، ہر نعمت کے بارے میں سوال کیا جائے گا، تو اسی طرح ہمارے جسم کے بارے میں بھی ہم سے سوال کیا جائے گا کہ اس جسم کو کس کام میں گھلایا. قیامت کے دن انسان کے قدم حشر کے میدان سے اٹھ نہ سکیں گے جب تک پانچ باتوں کا جواب نہ دے، اور ان میں سے ایک یہ ہے وہ ان جسم ہی فی ما ابلاہ، کہ اس نے اپنے جسم کو کس چیز میں گھلایا یا کھپایا، کہاں تھکایا، کس کام میں خرچ کیا. تو آپ سب دیکھیے کہ آپ کا جسم کس چیز میں تھکتا ہے. روز آپ سب تھکتے ہیں، لیکن کس چیز میں تھکتا ہے؟ کیا صرف اپنے ذاتی کام کر کے، یا پھر کوئی لوگوں کی خیر اور بھلائی کا کام کر کے بھی آپ تھکتے ہیں؟ تو ان میں سے چند ایک مثالیں اس حدیث میں بیان کی گئی ہیں، اور کچھ مثالیں دوسری احادیث سے ہمیں پتہ چلتی ہیں کہ جسم کا صدقہ کس طرح ادا کیا جا سکتا ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جو آدمی صبح کرتا ہے اس کے ہر جوڑ پر صدقہ لازم ہے. یعنی ہر روز صبح جب ہوتی، سورج جب نکلتا ہے تو ہمارے اوپر ایک قرض آ جاتا ہے جس کو ہمیں اس دن میں چکانا ہے. تو ہر مرتبہ سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے. اب یہ زبان ہل رہی ہے اللہ کے ذکر میں، تو زبان سے آپ صدقہ دے رہے ہیں. کیسے؟ کیا کر کے؟ سبحان اللہ کہنا، ہر اچھی چیز دیکھ کے، ہر نعمت کو دیکھ کے سبحان اللہ پڑھنا. مثلاً آپ گھر سے نکلے ہیں، راستے میں کئی اچھی چیزیں دیکھ رہے ہیں، اپنے ہاتھوں کے اوپر نظر جاتی کہ شکر اللہ نے ہاتھ سلامت رکھے ہیں، تو مختلف نعمتیں دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرنا، سبحان اللہ، الحمد للہ کہنا، کیونکہ ہر مرتبہ الحمدللہ کہنا بھی صدقہ ہے. تو ہر نعمت کو یاد کر کے الحمدللہ کہیں، اور ہر مرتبہ لا الہ الا اللہ کہنا بھی صدقہ ہے. سوچئے دن میں ہم کتنی بار لا الہ الا اللہ کہتے ہیں،
ہم سمجھتے ہیں شاید جب مسلمان ہوتا ہے کوئی تو اس وقت لا الہ الا اللہ پڑھنا ہوتا ہے اور اس کے لیے بس اتنا پڑھنا ہی کافی ہے، جبکہ بعد میں بھی روزانہ انسان کو لا الہ الا اللہ پڑھنا چاہیے، خاص طور پر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ جو شخص 100 دفعہ یہ کلمہ روز پڑھتا ہے وہ سب سے زیادہ نیک عمل کرتا ہے، سوائے اس کے کہ کوئی اور بھی ایسا ہی کرے یا اس سے زیادہ کرے۔ یعنی جو شخص یہ کلمہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ ہر روز پڑھتا 100 دفعہ تو گویا اس نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی وحدانیت بیان کی، شرک کی نفی کی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو خوش کیا اور بار بار اس کا اقرار کیا۔ ایسا شخص شیطان کے شر سے بھی محفوظ رہتا ہے۔ تو اس لیے کیا کرنا چاہیے؟ زبان سے بھی ذکر کرنا چاہیے۔ تو زبان کا ذکر بھی ہمارے لیے کیا شمار ہوگا؟ صدقہ۔ ایک اور حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو یہ صدقہ ادا نہیں کرتا وہ اپنے آپ کو آگ سے آزاد نہیں کرتا، یعنی جو جسم کا صدقہ نہیں دیتا وہ آگ سے آزاد نہیں کر سکتا، اپنے آپ کو آگ سے چھڑا نہیں سکتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی آدم کے ہر انسان کو 360 جوڑوں پر پیدا کیا گیا۔ ہمارے جسم کے کتنے جوڑ ہیں؟ 360۔ بس جو شخص اللہ اکبر، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ، استغفر اللہ کہے اور مسلمان کے راستے سے پتھر یا کانٹا یا ہڈی ہٹا دے یا نیکی کا حکم دے، برائی سے روکے، 360 جوڑوں کی گنتی کے برابر وہ یہ سب کام کرے، یعنی 360 دفعہ یہ سب چیزیں ملا کے بھی اگر ہو جائیں تو وہ اس دن یوں چلتا ہوگا کہ اس نے اپنے نفس کو جہنم کی آگ سے دور کر لیا، بچا لیا، آزاد کر لیا۔ یعنی آپ نے گویا اس دن کا اپنا قرضہ چکا دیا۔ پھر اگلے دن صبح کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ نیکسٹ ڈے جب آپ صبح کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ دوبارہ سے قرضہ آ جائے گا۔ اب اس دن پھر آپ نے تسبیحات پڑھنی، پھر آپ نے صدقہ کرنا، پھر آپ نے اچھے اچھے کام کرنے تاکہ اس دن کا بھی حساب پاک ہو جائے۔ غفلت میں دن نہیں گزارنا، یا اللہ کا ذکر کرنا ہے یا بندوں کی خدمت کرنی ہے، بندوں سے تکلیف ہٹانا، تکلیف دور کرنا۔ اور ہمارا حال یہ ہے کہ کھا کر اپنی پلیٹ کی ہڈیاں بھی بن میں نہیں پھینکتے، کسی اور کے راستے سے تو کیا ہڈی ہٹائیں گے، یعنی ہم اتنے کام چور ہیں، سارا یا تو ماں پہ ڈال دیتے ہیں یا سروینٹس پہ ڈال دیتے ہیں۔ یعنی اپنے حصے کی جو صفائی ہے یا اپنے حصے کا جو کام ہے اس کو کرنا بھی اپنی شان کے خلاف سمجھتے ہیں۔ تو پھر کس چیز سے آپ صدقہ ادا کر رہے ہیں، کس طرح اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں، ہم میں سے ہر ایک کو سوچنا چاہیے۔ پھر نماز، روزہ، حج اور اذکار، یہ سب انسان کا صدقہ ہے۔ ابو الاسود الدؤلی کہتے ہیں کہ ہم ابو ذر رضی اللہ عنہ کے پاس تھے کہ انہوں نے کہا صبح ہوتی ہے تو تمہارے ایک ایک کے جوڑ پر صدقہ لازم ہو چکا ہوتا ہے اور ہر روز ایسے ہوتا ہے، چنانچہ اس کی ہر نماز، روزہ، حج، تسبیح، تکبیر، تحمید سب صدقہ۔ یعنی انسان اپنے آپ کو کسی نہ کسی کام میں لگائے رکھے، فالتو کی بیکار سوچوں میں بلتا رہے، اس نے کیا کر دیا، اس کا مقابلہ کیسے کرنا ہے، یہ کیا ہو گیا، اس طرح کی پریشان کن سوچیں انسان کو سوائے نکما کرنے کے اور کچھ نہیں کرتے۔ اور زندگی کا تو ایک ایک دن جو ہیروں میں تولا جا سکتا ہے، بلکہ اس سے بھی قیمتی ہے، وہ انسان کے ہاتھ سے چھوٹتا چلا جا رہا ہے، گزرتا چلا جا رہا ہے، اور یوں ہی زندگی فوت ہوتی چلی جا رہی ہے۔ یعنی ہم سب پارشلی فوت ہو رہے ہیں، ایک دن آئے گا تو کمپلیٹلی فوت ہو جائیں گے، دنیا سے چلے جائیں گے۔ تو اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے، ہمیں ہر روز کا جو ہمارا گھٹتا ہوا دن ہے، پگھلتا ہوا دن ہے، اس سے کچھ نہ کچھ کما لیں اور اس میں کچھ نہ کچھ حاصل کر لیں۔ پھر اسی طرح اللہ کے بندوں کو سلام کرنا، سلام میں پہل کرنا، یہ بھی صدقہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ کو بتایا کہ ہر انسان کے ہر جوڑ پر صدقہ ہے، یعنی صبح کے وقت واجب ہوتا ہے، تو مسلمانوں کو یہ بات بہت مشکل لگی کہ یہ اتنے پیسے تو ہمارے پاس ہے نہیں کہ ہم 360 روپے خرچ کریں یا 360 کچھ چیزیں اللہ کے راستے میں دیں تو ہمارا بنے گا کیا، کیونکہ وہ ہر چیز کو سنجیدگی سے لیتے تھے، عمل کے لیے لیتے تھے، اور ہماری نیت صرف سننے کی ہے، سن کے دل بہلانے کی ہے، صرف دوسروں کو بتانے کی ہوتی ہے، اپنے عمل کی بات کم ہی سوچتے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے، کیونکہ اگر ہم سوچتے ہوتے تو ہمارے عمل میں تبدیلی آ چکی ہوتی۔
ہمارا ہر دن پہلے سے زیادہ امپروومنٹ کی طرف ہوتا، لیکن جب ہماری شخصیت میں، ہمارے عمل میں، ہماری چال ڈھال میں، ہمارے طریقے میں کوئی امپروومنٹ نظر نہیں آتی، نہ ہماری گفتگو میں، تو پھر اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم نے گویا علم حاصل ہی نہیں کیا، ہم نے کچھ پایا ہی نہیں، کچھ سیکھا ہی نہیں، کیونکہ اگر سیکھتے تو وہ نظر آتا، وہ چیزیں ہم کر رہے ہوتے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ کسی کو بتانے سے پہلے خود اپنے اندر وہ چیز لائیں، ورنہ کیا ہوگا، وہ بتایا ہوا بھی خلاف حجت بن جائے گا، وہ بھی الٹا پڑ جائے گا. تو یہ سب کچھ کیا ہے، اس نیت سے سنیں کہ مجھے کرنا ہے، یہ میرے لیے ہے، اور پھر اپنا محاسبہ بھی کریں، اپنا جائزہ بھی لیں کہ کیا میری زندگی میں یہ چیزیں شامل ہو بھی رہی ہیں کہ نہیں ہو رہی. تو بہرحال جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بتائی تو صحابہ کو پریشانی ہوئی کہ یہ کریں گے کیسے، کوئی بھی آ کے کہے آپ کو جی آپ مقروض ہو چکے ہیں اور یہ قرضہ ہر روز بڑھ رہا ہے، تو آپ کی پریشانی کا عالم کیا ہوگا کہ میں اس قرضے کو کیسے چکاؤں، کیسے اتاروں. تو اس صورت میں کیا ہوگا، پھر آپ فکر کریں گے، آپ کوئی پریکٹیکلی کچھ کرنے کی فکر کریں کہ میں کچھ کروں تو میرا قرضہ اتر جائے، میں اس بوجھ تلے نہ دب جاؤں. تو ہمیں بھی ایسے ہی سننا چاہیے اس حدیث کو جیسے صحابہ نے سنا، اور ویسے ہی فکر لگانی چاہیے جیسے صحابہ نے لگائی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا کہ بندوں کو سلام کرنا بھی صدقہ، یعنی ایک طرف ذکر کرنا، اور دوسرا یہ کہ بعض وقت کیا ہوتا ہے کہ آپ لوگوں میں ہوتے ہیں اس وقت آپ ذکر کم کر پاتے ہیں، کیونکہ کوئی آپ سے کچھ پوچھ رہا ہے، کوئی کچھ پوچھ رہا ہے، ذکر پر اتنی کانسنٹریشن نہیں ہوتی. تو ایسی صورت میں انسان کو پھر کیا کرنا چاہیے کہ جب لوگوں کے بیچ میں ہو تو لوگوں کی خدمت میں لگ جائے. سب سے آسان خدمت کیا ہے کہ ان کو سلام کریں، اور اس بات کو عادت بنا لینا چاہیے کہ صبح اٹھتے ہی اپنے سب گھر والوں کو سلام کریں، ایک دوسرے کو سلام کریں. جس گھر میں یہ عادت ہو کہ صبح اٹھ کر چھوٹے بڑوں کو، بڑے چھوٹوں کو، ہر طرف سلام کی آواز آ رہی ہو، تو آپ دیکھیے کہ اس پر کتنی رحمتیں اور برکتیں ہوں گی. اس دن کا آغاز پورے گھرانے کے لیے سلامتی کے ساتھ ہوگا، اور جس میں نحوست کے مارے اٹھے اور کوئی کسی کی شکل نہ دیکھنا چاہے تو وہاں پر کیا رحمت آئے گی. پھر اسی طرح پانی کا گھونٹ پلانا. اب پہلا کیا تھا کہ جب آپ اکیلے ہیں اللہ کا ذکر کریں، اور جب آپ لوگوں میں ہیں تو ان کی خدمت کریں، کیونکہ خدمت میں عظمت ہے. کسی انسان کی بڑائی کسی کے دل میں آ نہیں سکتی جب تک وہ دوسروں کی خدمت نہ کرے، اور اس کے لیے انسان اپنی نگاہوں سے یہ دیکھے کہ دوسرے کو کس چیز کی ضرورت ہے، اور پھر آگے بڑھے. تو پانی کا گھونٹ پلانا بھی صدقہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدم کے بیٹے کے کل 360 جوڑ یا ہڈیاں ہوتی ہیں، ہر روز ہر جوڑ کی طرف سے صدقہ ادا کرنا لازم ہوتا ہے، ہر اچھی بات صدقہ ہے، آدمی کا اپنے بھائی کی مدد کرنا صدقہ ہے، پانی کا ایک گھونٹ پلانا بھی صدقہ ہے. اور بعض اوقات ہم اس میں بھی بخل کر جاتے ہیں، مثلا پانی اگر کم ہو یا صرف اپنی بوتل ہو اور ہمیں پتا چل جائے کہ کسی اور کو بھی ضرورت ہے، تو بعض اوقات لوگ نگاہ ہی نہیں ملاتے کہ ہمیں دینا اپنا پڑ جائے، ہم سے نہ کوئی مانگ لے، ہمارے گھر سے نہ کوئی لے لے آ کے. تو شیطان جو ہے وہ انسان کو فقر کی دھمکی دیتا ہے، فقر سے ڈراتا ہے، خوف دلاتا ہے کہ تمہارا کیا بنے گا، اس لیے وہ دوسروں کے ساتھ شیئر نہیں کرنے دیتا. تو یہ خود غرضی بھی شیطان کی طرف سے ہوتی کہ انسان صرف اپنا فائدہ سوچے اور باقی سب کو بھول جائے. تو یہاں پر کیا پتہ چلتا ہے کہ انسان کا کسی کو چھوٹا سا فائدہ پہنچانا، یعنی ایک گھونٹ دینا، وہ بھی صدقہ ہے. ایک اور حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے، آپ نے فرمایا صبح ہوتی ہے تو ابن آدم کے جوڑ جوڑ میں صدقہ لازم ہو چکا ہوتا ہے، چنانچہ اس کا اپنے ملنے والوں کو سلام کرنا صدقہ ہے، نیکی کا حکم دینا صدقہ ہے، برائی سے روکنا صدقہ ہے، راستے سے اذیت والی چیز دور کرنا صدقہ ہے، اپنی اہلیہ سے ہم بستر ہونا صدقہ ہے، بیوی کے ساتھ محبت کرنا، بیوی کا خیال کرنا، اس کی ضرورت پوری کرنا اور اس کو ٹائم دینا، یہ بھی صدقہ ہے. اور ان سب سے چاشت کی 2 رکعتیں کفایت کرتی ہیں. یعنی اگر آپ سارے کام نہیں بھی کر پا رہے کسی وجہ سے، مثلا آپ بیمار ہیں یا کوئی اور آپ کی بہت مصروفیت ہے، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، انہیں کے ساتھ دن گزر جاتے، کیونکہ ہر وقت سب کے حالات ایک جیسے نہیں ہوتے، تو ایسی صورت میں چاشت کی 2 رکعتیں پڑھنا نہ بھولیں، وہ ان سب چیزوں سے کفایت کر دے گی. لیکن وہ تو جب پڑھیں گے، جب عادت پڑی، تھوڑا بہت بھی روٹین میں خلل آتا ہے تو ہم عادت بھلا دیتے ہیں. تو آئندہ سے آپ نے 2 نفل جو ہیں سورج چڑھنے کے بعد کے، یعنی وہ ٹائم وسیع ہوتا ہے، سورج نکلنے کے 15 منٹ بعد سے لے کر ظہر ہونے سے 15-20 منٹ پہلے تک آپ ان کو پڑھ لیں،
افضل تو یہی ہے کہ انسان اسی وضو کے ساتھ جس سے فجر پڑی ہے اس کے بعد ذکر کرتا رہے اور جب چاشت ہو جائے تو نفل پڑھ کے اٹھے. لیکن اگر آپ کے بہت اور کام ہیں, بچے چھوٹے ہیں, کئی ذمہ داریاں ہیں, آپ کو کہیں نکلنا ہے پڑھنے پڑھانے کے لیے, تو آپ اتنی دیر بیٹھ نہیں سکتے مصلے پر, تو اس صورت میں جو ہی سورج نکلے 15 منٹ کے بعد آپ اپنے نفل ادا کر لیں. گھر سے نکلے تب بھی, گھر میں ہو تب بھی, سمجھیں آپ نے پہلا اپنا صدقہ دیا پھر کام شروع کیا. جب اپنا صدقہ آپ دے دیں گے تو پھر اس کے بعد آپ بے فکر ہو جائیں گے, پر امن ہو جائیں گے, پر سکون ہو جائیں گے. اور آپ کیا ہوگا, آپ کے دل میں مجھے کوئی چیز نقصان نہیں دے سکتی, بیماری نہیں آئے گی مجھ کو, کیونکہ میں نے صدقہ دیا ہوا. کیونکہ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے, صدقہ آپ کو مشکلات سے بچاتا ہے, آپ کے لیے ڈھال بن جاتا ہے, آپ کے لیے مصیبت آنے کے رستے میں رکاوٹ بن جاتا ہے. تو آپ اپنے جسم کا صدقہ دینا نہ بھولیں. اس حدیث سے ایک اور بات بھی پتہ چلتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ڈاکٹر نہیں تھے, سرجن نہیں تھے, اناٹومی نہیں پڑھی تھی آپ نے, جوڑوں کو گنا نہیں تھا, اس وقت کوئی ایسا طریقہ نہیں تھا. تو آج کی طب اس بات کی تحقیق کرتی ہے کہ واقعی 360 جوڑ ہیں انسان کے. تو یہ وحی کے ذریعے آپ کو بتایا گیا تھا اس خالق رب کی طرف سے جس نے انسان کو بنایا, اور وہ انسان کو خود انسان سے بڑھ کر جانتا ہے. تو بہرحال آپ کوئی بھی کام کریں, ہر نیکی کا کام جو ہے کل معروف صدقہ. اب اس حدیث میں خاص طور پر جن چیزوں کا ذکر آیا ہے اس میں سب سے پہلی چیز لوگوں کے درمیان صلح کرانا, جھگڑے نپٹانا, یہ صدقہ بتایا گیا ہے. یعنی لوگوں کے درمیان تعلقات کی اصلاح کرنا, اور اس کے لیے کیا ضروری ہوتا ہے, دونوں کے ساتھ خیر خواہی کرنا. اصلاح کبھی نہیں ہو سکتی جب آپ صرف ایک گروپ بن جاتے ہیں, ایک پارٹی بن جاتے ہیں, اور صرف ایک طرف کی بات سنتے ہیں, یہ صرف ایک طرف سے ہمدردی رکھتے ہیں. کیونکہ جو شخص خود انصاف نہیں کر رہا اپنے اندر, وہ دوسروں کے ساتھ کیا کرے گا, اور جب تک انصاف نہیں کرے گا تو صلح کیسے ہو سکتی. اب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے آپ جج نہ ہو, آپ کسی ایسے مقام پر نہ ہو کہ جہاں آپ سے کوئی رجوع کرے کہ آپ ان کے جھگڑے کو صلح کرا دیں, میاں بیوی کے درمیان یا کوئی اور دو دوستوں کے درمیان کوئی اختلاف ہو گیا ہے. تو ایسی صورت میں آپ دیکھیے کہ خواتین ہونے کے ناطے سارا دن بچے آپ کے سامنے گھر میں کیا کرتے ہیں, چھوٹے بچے بھی اور بڑے بچے بھی آپس میں کسی نہ کسی بات پر ٹکراتے رہتے ہیں, لڑائی جھگڑا کرتے رہتے ہیں. تو ایسی صورت میں ایک کو دوسرے پہ ترجیح نہ دینا, اور ان کے فائدے کی بات بتانا, اور اچھی نصیحت کرنا, اور ایسا ماحول پیدا کرنا کہ جس سے وہ آپس میں اصلاح کر سکیں, یہ بھی ایک صدقہ. اور ابو دردا سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا میں تمہیں نماز, روزہ اور زکات سے افضل درجے کا عمل نہ بتاؤں؟ صحابہ نے عرض کیا, کیوں نہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپس میں صلح کرانا, جبکہ لوگوں میں پھوٹ اور فساد ڈالنا دین کو موڑنے والی چیز ہے. اچھا, فساد کس سے ہوتا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کھل کے بتا دیا کہ فساد کہاں سے شروع ہوتا ہے. سورۃ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, قل لعبادی یقول اللتی ہی احسن ان الشیطان ینزغ بینکم. قل لعبادی, کہہ دیجئے میرے بندوں سے, یقولو کہ وہ کہا کریں, اللتی ہی احسن, وہ بات جو زیادہ اچھی ہو, زیادہ خوبصورت ہو, زیادہ بھلی ہو, زیادہ بہترین ہو. کیوں؟ کیونکہ انسان جب اچھی بات نہیں کرتا تو پھر کیا ہوتا ہے, فساد ہوتا ہے. آپ جتنے بھی جھگڑے ہیں ان سب کی تہ میں جائیے, جتنے بھی جھگڑے ہوتے ہیں, مثلا آپ اپنے اوپر لے کر دیکھیے اس کو, اگر آپ کا اپنی امی کے ساتھ کوئی اختلاف اور جھگڑا ہے, اپنے بھائی کے ساتھ ہے, اپنے کسی دوست کے ساتھ ہے, ہمسائے کے ساتھ ہے, کسی کو ورکر کے ساتھ ہے, کہیں پر بھی ہے, گھر میں ہے یا باہر ہے, اس کی روٹ کاز پہ جائیے, پیچھے جائیے, پیچھے جائیے کہ شروع کہاں سے ہوا تھا, سخت بات سے. بس ہم ہر روز صبح اٹھتے ہیں بڑے اچھے موڈ میں اٹھتے ہیں, تھکاوٹ اتری بھی ہوتی ہے, آرام کیا ہوا ہوتا ہے, اٹھتے ہیں خوشی خوشی, کچن میں آتے ہیں, ناشتہ بن رہا ہے, ٹیبل لگ رہی ہے, چھٹی کا دن ہے, سب آ رہے ہیں, بچوں کو بھی بلا لیا, ہسبینڈ وائف بھی بیٹھے ہیں, سب ٹیبل پہ بیٹھ گئے, سب خوش ہیں. اتنے میں ایک بچے کے ہاتھ سے گلاس چھوٹ جاتا ہے اور پانی یا چائے یا دودھ کچھ بھی چیز پھیل جاتی. ہمارا فوری ریئیکشن کیا ہوتا ہے اس وقت؟ اب امیجن کیجئے کہ جھگڑا کہاں سے شروع ہوتا ہے, گلاس گر گیا بچے سے, کون ماں ہے جو اس وقت خاموشی اختیار کرے یا آنکھ بند کر لے یا اس کو ایک معمولی بات سمجھے, یا ہونے والی بات ہی ہو گئی بس اتنی کافی ہے, اس کو اب کیا اچھالنا, یا بچے کو الٹا تسلی دے, اچھا ڈونٹ وری, کوئی بات نہیں, میں سمیٹ لوں گی, میں ہوں نا, میں سمیٹ لیتی ہوں.
ہم اس وقت سب کچھ بھول کر جو پورا خاندان اکٹھا ہے, سب محبت کی باتیں کر رہے ہیں, شکر ہے آج چھٹی کا دن ہے, سب کو ایک دوسرے کا منہ دیکھنا نصیب ہوا, صبح ہر بچہ اپنے اپنے اٹھ کے اسکول چلا جاتا ہے, آج اللہ نے اتنی بڑی نعمت دی ہے, اس وقت کی قدر کریں. اب کیا ہے, آپ اس وقت غصے میں آ کے ڈانٹنا شروع کر دیتی اس بچے کو, اب اس بچے کا موڈ آف ہو جاتا ہے, وہ کیا کرتا ہے اپنا کھانا پینا چھوڑ کر اٹھ کے اپنے کمرے میں چلا جاتا ہے, اور سارا دن اسی طرح آپ کے دل میں بھی پریشانی اور اس کے دل میں بھی پریشانی. اگر آپ اس وقت صرف اپنی زبان کنٹرول کر لیتی تو یہ سارا دن آپ کا خراب نہ ہوتا. کیونکہ ہوتا کیا ہے, ایک جملہ, ایک لفظ, ایک بات جو ہم غصے میں نکالتے ہیں, صرف اس وقت اندر کی آگ جو شیطان کی طرف سے ڈالی گئی ہوتی ہے اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے, تو آپ دیکھیے جب وہ آگ باہر نکلتی ہے اور پھیلتی ہے تو کیا نہیں جلا دیتی, کہاں کہاں تک اس کے اثرات نہیں جاتے. پھر کیا ہوا, دودھ ہی تھا نا, اللہ نے نصیب میں نہیں لکھا تھا, اس نے گرنا ہی تھا, بس گر گیا, کوئی بات نہیں. برتن ہے, ٹوٹنے کے لیے بنا نا, کون سا برتن ہمیشہ سدا باقی رہتا ہے, سب برتن ٹوٹتے ہیں, سبھی ٹوٹ جاتے ہیں. کیا آپ کی نانی کا سیٹ پڑا ہوا ابھی تک جو وہ استعمال کرتی تھی, کہاں گیا وہ, آپ کی امی کا, وہ بھی کہیں ادھر ادھر ہو گیا, آپ کا بھی ہو جائے گا. بچے کا دل زیادہ قیمتی, اور بعض اوقات بعض خواتین تو یہ بھی لحاظ نہیں کرتی, اگر شوہر سے کچھ ہوگا تو اس کے ساتھ بھی بدتمیزی شروع کر دیں گے بچوں کے سامنے. اللہ نے مرد کو ہم پر قوام بنایا ہے اور اس کی عزت لازم ہے. جو عورت اپنے شوہر کی عزت نہیں کرتی وہ کبھی بھی سکھ نہیں پا سکتی, اس کا کوئی مقام نہیں ہوتا, نہ بچوں کی نظر میں ہوتا ہے, نہ شوہر کی نظر میں, نہ سسرال کی. اور اسی طرح اگر شوہر بدتمیزی کرتا ہے, بد اخلاقی کرتا ہے, تو اس کی بھی قدر و عزت بچے کے دل سے, آس پاس کے جو سروینٹس ہوتے ہیں اور لوگ ہوتے ہیں گھر میں, سب کے دل سے نکل جاتی. یہ کس قسم کا انسان ہے, اس کو معاملہ ہی نہیں کرنا آتا, اوپر سے کوئی نہ بھی بولے لیکن دل میں تو ایک رائے قائم ہو جاتی ہے. تو کیا تھا, اگر ہم چوٹ لگنے پر زبان روک لیتے, کوئی اتنی بڑی بات تھی, تھوڑی دیر کی بات تھی نا, بس گزر جاتی, طوفان ٹل جاتا, اس کے بعد سب سکون ہو جاتا. آپ کے چیخنے چلانے سے, بدتمیزی کرنے سے نہ دودھ واپس آ سکتا ہے, نہ گلاس واپس آ سکتا ہے, اور نہ ہی بچے کی تربیت ہو سکتی. زیادہ سے زیادہ آپ اس کو کیا کہہ سکتے کہ بچے جب کھانا کھاؤ تو گلاس کنارے پہ رکھنے کی بجائے اپنے الٹے ہاتھ رکھ لو, تاکہ دائیں ہاتھ سے جسے کھانا لے رہے ہیں دے رہے, ٹکرا کے کوئی چیز گر نہ جائے, یا جو بھی کوئی وجہ ہوئی ہے اس کو بتا دی جائے. کیونکہ شیطان اس وقت جب دیکھتا ہے نا کہ سارے پیار محبت سے بیٹھے ہیں تو جل جاتا ہے. صبح کے وقت ابلیس جو ہے وہ اپنے لشکر بھیجتا ہے تاکہ لوگوں کے درمیان فساد ڈلوائیں, فتنے ڈالیں, اور سب سے زیادہ وہ اس سے راضی ہوتا ہے جو سب سے زیادہ فتنے ڈال کے آتا ہے لوگوں میں, سب سے زیادہ لڑائیاں ڈال کے آتا ہے. اور وہ شوہر بیوی کے درمیان, بہن بھائیوں کے درمیان, خون کے رشتوں کے درمیان, کہ جنت میں قاطع رحم داخل ہی نہیں ہوگا, جو رشتوں کو کاٹے ہیں وہ جنت میں نہیں جائے گا. لیکن کس طرح شیطان نے بہکایا ہوا لوگوں کو اپنے قابو میں کیا ہوا, خبردار جو تم اپنے رشتہ دار سے صلح کرو, خبردار جو تم اس سے بات کرو, اور کئی تعویلیں کر کے مطمئن کیا ہوا ہے, اور اگر کوئی کوشش بھی کرے صلح کرانے کی تو اس کو موقع ہی نہیں دیتے, بات ہی نہیں کرنے دیتے. اور یہ گھر گھر کا مسئلہ ہے, ہم نے اپنا کیا مستقبل سوچا ہوا ہے, ہم اپنے لیے کیا چاہتے ہیں کل مرنے کے بعد, کہ ہماری قبر میں کیا ہو, تو وہی ہوگا جو ہمارا عمل ہوگا. اور پھر ہم بہانہ کیا کرتے ہیں یا وجہ کیا بتاتے ہیں کہ ان کا بڑا قصور ہے. ہوگا ضرور قصور, قصور کے بغیر تو معاملے نہیں خراب ہوتے, لیکن آپ کا بھی تو کچھ ہوگا, صرف ایک طرف کا تو نہیں ہوگا. ہاں ایک طرف کا زیادہ, ایک طرف کا کم بھی ہو سکتا ہے, لیکن رشتہ داروں سے وقتی طور پر اگر کوئی ناراضگی ہو بھی جائے تو لانگ ٹرم تعلقات, ٹائز کو کٹ نہیں کرنا چاہیے. بہرحال اب صلح کرانا صدقہ ہے, جبکہ لوگوں میں پھوٹ اور فساد ڈالنا دین کو موڑنے والی چیز ہے, وہاں سے تو دین ہی رخصت ہو جاتا ہے. ظاہر ہے کہ جب آپ اپنے شوہر کی عزت نہیں کریں گی, جب آپ اپنے سرونٹ کے ساتھ انسانوں جیسا برتاؤ نہیں کریں گی, جب اپنے بچوں کے ساتھ آپ ہیوملٹی کے ساتھ, ہمبلنس کے ساتھ بات نہیں کریں گی, کیا آپ ان کو دین سکھا سکتے ہیں, کیا آپ ان کو دین بتا سکتے ہیں, پڑھا سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں. اور اگر آپ زبردستی لیکچر دینے کی کوشش بھی کریں گے نا تو اپنے کان بند کر لیں گے. آپ کے انگارے اگلنے والے منہ سے تبلیغ نہیں ہوا کرتی, اس کے لیے تو بڑا بڑا صبر کرنا پڑتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں اور مدینہ میں, مکہ میں مشرکین اور مدینہ میں منافقین,
دونوں ہی آپ کے خلاف باتیں کرتے تھے، آپ پر الزام تراشیاں کرتے تھے، لیکن کہیں ایک کوئی روایت بتائی کہ آپ نے کسی ایک کا بھی جواب دیا ہو، ایک کا بھی کبھی جواب دیا ہو، کبھی نہیں دیا، کیونکہ وہ زبان وہی بیان کرتی تھی، قرآن سنانے والی تھی، تو جو زبان قرآن سناتی ہے وہ گالیاں دینے والی زبان نہیں ہوتی، وہ فضول باتیں کرنے والی زبان نہیں ہوتی، وہ منہ توڑ جواب دینے والی نہیں ہوتی، کیونکہ ہم کہتے ہیں نا تو منہ توڑ جواب دیا، وہ تانے دینے والی زبان نہیں ہوتی۔ تانا کیا ہوتا ہے؟ کہ کسی کو اس کا ماضی کا عیب یاد کرا، تم نے یہ بھی کیا، تم نے یہ بھی کیا، تم نے یہ بھی کیا۔ کیا یہ زبان تبلیغ کرے گی؟ کیا اس تبلیغ میں کچھ اثر ہوگا؟ اس میں کوئی برکت ہوگی؟ وہ آپ کی نسلوں تک خیر جائے گی؟ پھر وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے؟ اگر وقتی طور پر وہ کچھ سن بھی لیں تو اثر نہیں لیں گے، وہ پھلے پھولے گا نہیں باغ۔ تو اگر آپ نے خود قرآن پڑھ لیا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے اور آپ کا خاندان اور آپ کے شوہر اور آپ کے سسرال اور آپ کا محلہ سمر جائیں، سدھر جائیں اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے، تو اس کے لیے آپ کو اپنی زبان پر کنٹرول کرنا ہوگا، غصے کو کنٹرول کرنا ہوگا، نرمی سے بات کرنی ہوگی، دوسروں کے قصور معاف کرنے ہوں گے۔ پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ایوب انصاری سے کہا، کیا میں تمہیں ایک تجارت کے بارے میں نہ بتاؤں؟ انہوں نے کہا، کیوں نہیں؟ آپ نے فرمایا، جب لوگوں میں جھگڑا فساد ہو تو صلح کرا دو، جب وہ آپس میں ایک دوسرے سے دور ہو جائیں تو انہیں قریب کرا دو، یعنی جب دوریاں بڑھنے لگے تو انہیں ایک دوسرے کے قریب کر دو۔ پھر صلح کے بارے میں ایک اور حدیث بھی آتی ہے، سہل بن سعد کہتے ہیں کہ بنو عمر بن عوف میں آپس میں کچھ تکرار ہو گئی، کوئی بحث چھڑ گئی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کئی صحابہ کو ساتھ لے کر ان کے یہاں ان میں صلح کرانے کے لیے گئے، اور نماز کا وقت ہو گیا لیکن آپ تشریف نہ لا سکے، یعنی آپ کی نماز میں تاخیر ہو گئی وہ صلح کراتے کراتے۔ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ اس کام کی اہمیت پتہ چلتی، صلح کرانے کی اہمیت پتہ چلتی، کہ بڑے بڑے دینی فرائض اور بڑے بڑے دینی کام جو ہیں وہ اس وقت بڑے نہیں رہتے، اس وقت جھگڑا فساد دور کرنا سب سے بڑا کام ہو جاتا ہے۔ پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قیمتی وقت میں سے صلح کرانے کے لیے وقت نکالا کرتے تھے۔ ابو تمیمہ اپنی قوم کے ایک شخص سے روایت کرتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے کے لیے نکلا تو آپ کو نہ پا کر ایک جگہ بیٹھ گیا، اتنے میں چند لوگ آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی انہی میں سے تھے، میں آپ کو نہیں پہچانتا تھا، یعنی پہلی دفعہ دیکھ رہا تھا، تو آپ ان لوگوں کے درمیان صلح کرا رہے تھے۔ پھر اسی طرح سہل بن سعد کہتے ہیں کہ قباء کے لوگوں نے آپس میں جھگڑا کیا، یعنی اس زمانے میں بھی لوگوں کے درمیان جھگڑے ہو جایا کرتے تھے، اور وہ تو بہت جھگڑالو قوم تھی اور بہت جنگجو قوم تھی، ان لوگوں کے اندر امن پیدا کرنا ایک بہت ہی مشکل کام تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے خصوصی کوششیں کی۔ تو آپ کو جب پتا چلا کہ اہل قباء آپس میں لڑ پڑے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اٹھے اور فرمایا، چلو ہم ان کے درمیان صلح کرائیں، جا کے اس معاملے کو ختم کریں۔ تو دن میں اگر کوئی ایسا موقع ملے کہ لوگوں کے درمیان صلح کرانے کی بات ہو تو ایسا کرنا بھی آپ کا صدقہ ہے۔ آپ کا صدقہ ہے کیا مطلب؟ یعنی اللہ تعالیٰ آپ کے گھر کو سلامت رکھے گا، اللہ تعالیٰ آپ کے اندر کے جھگڑوں کو ختم کر دے گا، یعنی جب آپ کسی کے ساتھ اچھا معاملہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرتا ہے۔ یعنی ہر انسان کا ایک امتحان ہوتا ہے، اور اس کی جو آزمائش ہوتی ہے اگر وہ اس پہ پورا اترتا ہے تو اسی طریقے سے اسی راستے سے اس کو اجر عطا کیا جاتا ہے، وہیں سے اس کے لیے نعمتوں کے دروازے کھلتے ہیں۔ مثلا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش کیا تھی؟ کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر دو۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا؟ پڑھا آپ نے واقعہ کیا کیا تھا؟ انہوں نے خواب میں دیکھا تھا اور بیٹے سے بات کر لی فوراً، تو بیٹے نے کہا بالکل ٹھیک ہے، آپ نے اللہ کا حکم ماننا، میں حاضر۔ بیٹے کا بھی امتحان تھا، لیکن فلما اسلما، جب دونوں نے ہی سر تسلیم خم کر دیا کہ اللہ کا حکم ہے، اب اس میں پریشانی کی کیا بات، وطلہ للجبین، اور انہیں پیشانی کے بل بیٹے کو لٹا دیا، آنکھوں پہ پٹی باندھ لی، وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ، ہم نے پکارا کہ اے ابراہیم، قد صدقت الرؤیا، تم نے خواب سچا کر دکھایا، وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، ہم نے اس کو ایک بہت بڑی قربانی کے ذریعے بچا لیا، پہلی فدیہ دے کر، یعنی اللہ تعالیٰ نے آسمان سے ایک مینڈا بھیج دیا تو اسماعیل علیہ السلام کی جگہ وہ ذبح ہو گیا۔
اور پھر وجعلنا ذریته هم الباقین، ہم نے اسی کی اولاد کو باقی رکھا. آج آپ دیکھیں ابراہیم علیہ السلام کا مقام کیا ہے، ابو الانبیاء ہیں، انبیاء کے باپ ہیں. دنیا میں جو ریلیجنس ہیں، یہودیت ہو یا عیسائیت ہو یا اسلام ہو، یہ سب ابراہیم علیہ السلام کو اپنا بڑا مانتے ہیں، اور جتنے بھی بعد میں انبیاء آئے وہ انہی کی نسل سے، انہی کی اولاد میں سے آئے. اللہ نے اتنا بڑا انعام دیا، اتنا بڑا انعام. تو جس شخص سے جس چیز کی قربانی لی جاتی ہے، اگر وہ اس پر صبر کرتا ہے اور اس کو اللہ کے حوالے کر دیتا اور اس کو قبول کر لیتا ہے، تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ اسی راستے سے اس کو بیسٹ اپرچونٹی دیتا ہے اور بیسٹ اجر عطا کرتا ہے. کیونکہ بعض اوقات ہم امتحان کو ایکسپٹ نہیں کرتے، ہم کہتے ہیں نو نو یہ تو ہم کر ہی نہیں سکتے. اسی طرح یوسف علیہ السلام کو بہت سی آزمائشوں سے گزرنا پڑا، کس طرح انہوں نے اپنے بھائیوں کو معاف کیا، کس طرح ان کو جیل میں بھیجا گیا، کس طرح جیل میں کئی سال رہے اور اس پر صبر کیا، اور پھر اللہ نے مصر کی حکومت عطا کر دی. یہ ان کے صبر کا نتیجہ تھا. تو امتحان پر صبر کرنا اور اللہ سبحانہ وتعالی سے اجر پانا، کیونکہ اس کا انعام اللہ تعالیٰ دیتا ہے. جب ہم رب کے لیے صبر کرتے ہیں تو رب انعام دیتا ہے، اور جب ہم بندوں کی خاطر، اچھا بندے کیا کہیں گے، تو پھر اللہ تعالیٰ بندوں ہی کے حوالے کر دیتا ہے. تو جان کا صدقہ کیا ہے؟ جان کی حفاظت، ٹھیک ہے. پھر اسی طرح جان کے صدقے میں سواری میں کسی کی مدد کرنا، جس کو سوار ہونے کی طاقت نہ ہو. پہلے زمانے میں لوگ گھوڑے پہ بیٹھتے تھے، اونٹ پہ بیٹھتے تھے، اس پہ چڑھنا ہی ایک مسئلہ تھا. تو اس صورت میں اس کے لیے آسانی پیدا کرنا، یہ بھی صدقہ. اسی طرح آج جیسے لوگ بوڑھے ہو جاتے ہیں یا بیمار ہوتے ہیں یا سیڑھی نہیں چڑھ سکتے یا گاڑی پہ نہیں چڑھ سکتے، تو ہاتھ پکڑ کے چڑھا دینا یا ہاتھ پکڑ کے اتار دینا، یہ بھی کیا ہے؟ یہ بھی صدقہ ہے. پھر اسی طرح کسی کا سامان اٹھا لینا، اس سامان کو لاد دینا، یہ بھی صدقہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے اللہ اس کی مدد میں لگا رہتا ہے. جو کسی کی مدد میں لگا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مدد میں لگا رہتا ہے. کیا آپ نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے؟ جب آپ کسی کے لیے فسیلیٹیشن کریں گے، جب کسی کے لیے آسانی کریں گے، جب کسی کی مشکل دور کریں گے، جب کسی کے لیے تکلیف اور کمپلیکیشن ہٹا دیں گے. لیکن افسوس یہ کہ ہمارا کلچر کیا ہے، دوسروں کے لیے زندگی دوبھر کر دو، زندگی مشکل کر دو، دوسروں کے لیے روڑے اٹکاؤ. تو جو کسی کے لیے روڑے اٹکاتا ہے اس کے اپنے راستے میں آ جاتے ہیں، جو کسی کے لیے گڑا کھودتا ہے خود اس میں گرتا ہے، جو کسی کے لیے برا چاہتا ہے خود اس کا شکار ہوتا ہے، اور وائس ورسا جب کوئی کسی کے لیے اچھا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسی راستے سے اس کے لیے اچھائی کرتے ہیں. مثلا آپ بیمار ہیں تو آپ کیا کریں؟ بیماری کے علاج کے لیے کیا کریں؟ کسی اور بیمار کی مدد کر دیں، اس کی دوائی کے پیسے دے دیں، اس کے علاج کے پیسے دے دیں، اس کی عیادت کر لیں، تو کیا ہوگا؟ آپ کے لیے اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. مثلا بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ جیسے آپ ہاسپٹل میں جاتے ہیں تو وہاں آپ کو ایسے مریض نظر آ جاتے ہیں کہ جو اپنے علاج کے پیسے ادا نہیں کر سکتے، اور آپ کے پاس پیسے ہوتے ہیں، تو اس وقت کیا کرنا چاہیے؟ صرف اپنے مریض کو نہیں دیکھنا چاہیے، دوسرے مریضوں کو بھی دیکھ لینا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ اس صدقے کی برکت سے آپ کی بیماری دور کر دے گا، ہلکی کر دے گا. جس چیز میں، یاد رکھیے، جس چیز میں آپ آسانی چاہتے ہیں اس قسم کی چیز میں دوسروں کے لیے آسانی کر دیں گے. یاد رہے گی بات، جس معاملے میں آپ اپنے لیے آسانی چاہتے ہیں اس قسم کے کسی دوسرے کے معاملے کو آسان کر دیں، اس کے لیے مشکل نہ پیدا کریں، اس کی مدد کریں. اور آبویسلی مدد کرنے میں انسان کو تکلیف ہوتی ہے، کبھی مال لگانا پڑتا ہے، کبھی جان لگانی پڑتی ہے، کبھی وقت لگانا پڑتا ہے، کبھی عقل کھپانی پڑتی ہے، کیونکہ کسی کی مدد کرنا آسان تو نہیں ہوتا، کچھ نہ کچھ تو آپ کو کرنا ہی پڑے گا. اب آپ اپنے مسائل سوچئے کہ کوئی ہے آپ کی زندگی میں؟ ہمارے استاد کہا کرتے تھے، اگر آپ کا بچہ کھانا نہیں کھاتا کسی غریب کے بچے کو کھانا کھلائیے، آپ کا بچہ خود کھانا کھانے لگے گا، پھر آپ کو اس کے پیچھے دوڑنا نہیں پڑے گا. لیکن ہمیں کوئی اور کسی کا بچہ کہاں سے یاد ہو، ہمیں تو اپنا ہی نظر آتا ہے، تو ہم اسی کو کھلانے کے پیچھے بھاگتے ہیں. آپ چاہتے ہیں آپ کی بیٹی کی ڈلیوری آسان ہو جائے، آپ کسی غریب کی بیٹی کے لیے کچھ کھانے پینے، کچھ علاج معالجے کا بندوبست کر دیں،
چلے جائیں کسی ایسے ہاسپٹل میں، کسی ایسے وارڈ میں جہاں ایسے مریض ہو، وہاں جا کے کچھ صدقہ کرائیں، ان کے لیے آسانی کر دیں. آپ دیکھیں آپ کے لیے کتنی آسانی ہوتی. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے بچے دین پڑھ جائیں تو آپ دوسروں کے بچے پڑھانے کی فکر کریں. بہت سی مائیں صرف اپنے بچوں کا تو خوب خیال رکھتی، لیکن وہ نہیں سوچتی کہ ان کے ساتھ پلنے والے دوسرے بچے جن کی ماں کو اتنے دین کا نہیں پتا، وہ کس رخ پہ جا رہے ہیں، وہ کس طرح بگڑ رہے ہیں. تو کیا میں اپنے بچے کو بگڑے ہوئے معاشرے میں چھوڑوں گی؟ تو اس کے اثرات تو ظاہر ہے آپ ہی کے بچے پر آئیں گے، کیسے بچائیں گے؟ بچ نہیں سکتا. وہ جس رنگ میں آپ نے ڈالا وہ تو چڑھ کے رہے گا. ہاں، اس رنگ کو بدلنے کی کوشش کریں گے تو دوسروں کا بھی بھلا ہوگا، آپ کا بھی ہوگا. تو یہ تو چند مثالیں میں نے آپ کو دی، لیکن آپ اپنے طور پر اور مثالیں سوچ سکتے ہیں. جب آپ کو شدید بھوک لگے تو کسی کی بھوک کا سوچ لیا کریں، تو پتہ نہیں ان کے اوپر کیا گزر رہی ہوگی. تو جس چیز میں آپ آسانی چاہتے ہیں وہ چیز دوسروں کے لیے آسان کر دیں. سمپل سا فارمولا، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے جو کسی کی مدد کرے گا اللہ اس کی مدد کرے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی مسلمان سے دنیا کا ایک دکھ دور کیا، اللہ عز و جل اس سے قیامت کے روز کا ایک دکھ دور کرے گا، اور جس نے کسی مشکل میں پڑے شخص کی آسانی کی، اللہ اس کے لیے دنیا اور آخرت میں آسانی پیدا کر دے گا. اور اللہ عز و جل اس وقت تک بندے کی مدد میں رہتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے. پھر یہ بھی ہے کہ اس طرح کا صدقہ انسان کو اللہ کا محبوب بنا دیتا ہے، اللہ کا پیارا بنا دیتا ہے. کیا آپ کا دل چاہتا ہے اللہ آپ سے محبت کرے؟ کیونکہ ہم سب یہ تو بڑا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، ہر دوسرا بندہ یہ کہتا ہے مجھے اللہ سے بڑی محبت ہے. تو یہ تو کوئی بڑی بات نہیں، سبھی دعویٰ کرتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ کیا اللہ بھی آپ سے محبت کرتا ہے؟ تو وہ کون سے کام ہوں، وہ کون سے طریقے ہوں، وہ کون سی چیزیں ہوں کہ جس کی وجہ سے ہم اللہ کی محبت کے قابل بن جائیں؟ پہلے سوچ لیجئے، واقعی آپ چاہتے بھی ہیں اور کتنا چاہتے ہیں؟ کیونکہ سچے ہوں گے تو تبھی اس حدیث پہ عمل کریں. جب اللہ کی محبت ملتی ہے تو کیا ملتا ہے؟ سبھی کچھ مل جاتا ہے. پھر انسان کسی بھی چیز سے محروم نہیں ہوتا. آپ کہیں میں تو ایسے کام کرتی ہوں جس سے اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے، لیکن میں تو لوگوں پہ بہت خرچ کرتی ہوں مگر میری آمدنی میں تو کوئی اضافہ نہیں ہو. نہیں، ہو سکتا ہے روپے پیسے میں اضافہ نہ ہو، لیکن جو دل کا ٹھنڈک اور سکون اور خوشی میں اضافہ ہوا ہے. اور کسی وقت ہو سکتا ہے کہ مال کا بھی ایسا دروازہ کوئی کھول دے کہ آپ سوچ بھی نہ سکتے. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں، ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کون سے لوگ اللہ تعالیٰ کو زیادہ محبوب ہیں؟ کون اللہ کے بہت پیارے ہیں؟ اور کون سے اعمال اللہ کو بہت پیارے ہیں؟ کیا کام اللہ کو کرنا اچھا لگتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ لوگ اللہ تعالیٰ کو زیادہ محبوب ہیں جو دوسرے لوگوں کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہوں. ہر وقت دوسروں کو فائدہ پہنچانے کی سوچیں کہ کس کے ساتھ کیا بھلائی کر سکتے. اور یہ نہیں کہ زندگی میں کبھی ایک دفعہ بھلائی کر لی تو کیا میں نے سب کے ساتھ کر لی. آج کے دن میں نے کس کے ساتھ کیا بھلائی کی، کس کو کیا فائدہ پہنچایا. تو چھوٹے چھوٹے نیکی کے کام خوش ہو کے کریں. کام چور نہ ہو، کام چور ہونا ذلت کا باعث ہے، آپ کی قدر و قیمت میں کوئی اضافہ نہیں کرے گا. خود غرض ہونے سے آپ لوگوں سے دور ہو جائیں گے. تو سب سے زیادہ اللہ کا محبوب کون ہے؟ جو سب سے زیادہ دوسروں کو فائدہ پہنچاتا ہے، یعنی جو سب سے زیادہ خود فائدہ اٹھاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسندیدہ اعمال یہ ہیں، مسلمان کا اپنے بھائی کو خوش کر دینا، اس سے کسی تکلیف کو دور کرنا، اس کا قرضہ ادا کر دینا، اسے کھانا کھلانا. پھر فرمایا، مجھے اپنے کسی بھائی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے اس کے ساتھ چلنا، اس کے ساتھ جانا مسجد نبوی میں ایک ماہ کے اعتکاف سے زیادہ محبوب. یعنی آپ کو مثلا ایک مہینے کا ویزا ملے اور آپ ایک مہینہ مسجد کے اندر بیٹھ کے مدینہ میں عبادت کر کے آئیں، اس سے زیادہ پیارا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ کسی مصیبت میں پڑے انسان کے ساتھ جا کر مل کے اس کی مصیبت کو آسان کر دیا جائے، اس کی حاجت پوری کرنے کے لیے اس کے ساتھ جایا جائے. کیونکہ بعض کام ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں انسان گھبرا رہا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کیسے کروں گا، انسان اس کے لیے سہولت پیدا کر دے. فرمایا، جس نے اپنے غضب کو روک لیا، غصے کو روک لیا،
اللہ تعالیٰ اس کی خامیوں پر پردہ ڈال دے گا، یعنی اس کے اندر جو عیب ہوں گے، غلطیاں ہوں گی، وہ چھپ جائیں گی. اور جو شخص اپنے غصے کو نافذ کرنے کی طاقت کے باوجود، یعنی غصہ نکال سکتا تھا، تو غصے کو نکالنے کی طاقت کے باوجود اگر اس کو کنٹرول کر لیتا ہے، نہیں غصہ نکالتا، تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے دل کو امیدوں سے بھر دیں گے. یعنی اس دن اس کو خوشی ہوگی کہ مجھے امید ہے کہ میں پاس ہو جاؤں گا اس دن، مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے جنت میں بھیج دے، یعنی اس سے خوف دور ہو جائے گا. جو اپنے بھائی کے ساتھ اس کی ضرورت پوری کرنے کے لیے چلا، اللہ تعالیٰ اس کو اس دن ثابت قدم رکھے گا جس دن قدم ڈگمگا جائیں گے. تو سوچئے ہم کس کس کی کیا مدد کر سکتے ہیں، کس کے لیے کون سی آسانی پیدا کر سکتے ہیں، کس کے لیے کون سی مشکل دور کر سکتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کو خوش کرنا، اس کا قرض ادا کرنا، اس کی ضرورت پوری کرنا، اس سے کسی مصیبت کو دور کرنا افضل اعمال میں سے ہے. راستہ دکھانا بھی صدقہ ہے، نابینا کے ساتھ چلنا بھی صدقہ ہے، اپنے ڈول سے کسی کے ڈول میں پانی ڈال دینا بھی صدقہ ہے، معمولی چیزوں سے کسی کی مدد کرنا، جیسے رسی، تسمہ وغیرہ دینا، کوئی شاپر چاہیے کسی کو، بعض اوقات کسی کو انویلپ چاہیے ہوتا ہے، کسی کو پین چاہیے ہوتا ہے، چھوٹی چھوٹی چیزیں، ان کو دوسروں کے ساتھ فوراً فوراً شیئر کرنا، فوراً مدد کے لیے آگے بڑھنا، یہ سب چیزیں صدقہ میں آتی. پھر زمین میں اجنبی سمجھے جانے والوں سے ان سے محبت کا مظاہرہ کرنا، یعنی آپ کی مجلس میں کوئی ایسا شخص آیا، مثلا بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا، جیسے آپ برانچ میں ہیں تو کوئی نیا شخص آتا ہے، وہ گھبرایا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں یہاں اندر جا سکتے ہیں نہیں، کیسے لوگ ہیں، کیا کر رہے ہیں. کلاس میں آتا ہے تو گھبراتے ہیں کہ اچھا یہ سب تو اتنا کچھ پڑھ چکے ہیں. تو آپ کا کیا کام ہے؟ آپ فوراً اٹھیں یا اس کو خود ویلکم کریں، اس کا خوف دور کریں، اس کی وحشت دور کریں، اس کی مدد کریں، اس کو ہیلپ آفر کریں کہ آپ کو کسی قسم کی کوئی مدد چاہیے تو میں حاضر ہوں. تو یہ بھی بہترین صدقہ ہے. یہ سارے اعمال وہ ہیں جن سے انسان اللہ کا محبوب بن جاتا ہے. اسی طرح کسی کی وحشت اور تنہائی دور کرنا، کوئی خوف محسوس کر رہا ہو تو اس کا خوف دور کرنا، اور اس کے برعکس جو شخص مدد نہ کرے اس کے اوپر سختی بھی ہے. یہ نہیں کہ صرف مدد کرنے والے کے لیے آسانی ہے اور اس کے لیے خوشی ہے اور اس کے لیے اللہ کی محبت ہے، اگر کوئی نہیں کرے گا تو اس کی پکڑ بھی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین لوگ ایسے ہیں جن سے اللہ قیامت کے دن کلام نہیں کرے گا، بات نہیں کرے گا، ناراض ہوگا، نہ ان کی طرف دیکھے گا، نہ ان کو گناہوں سے پاک کرے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. ان میں سے ایک وہ شخص ہے جس کے پاس ضرورت سے زیادہ پانی تھا اور وہ مسافروں کو نہیں پلاتا تھا. ساتھ کے مسافر پیاسے تھے لیکن وہ اپنا پانی کسی سے شیئر نہیں کرتا تھا، صرف اپنے لیے رکھتا تھا. اب کبھی آپ ٹرین میں جا رہے ہو یا بس پہ جا رہے ہو تو بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ چھوٹا بچہ ہلکان ہوتا ہے، رو رہا ہوتا ہے، اسے پیاس لگی ہوتی ہے، ماں کے پاس پانی نہیں، آپ کے پاس ہے، آپ خود آفر کر دیں. اور اگر آپ یہ کہیں کہ میں کیوں دوں، نہیں کیوں، کیوں نہیں لے کر آئی، لے کر آتی، یہ کیسی ماں ہے، ایسا ویسا نہیں، یہ اس وقت یہ باتیں کرنے کا ہے، اس وقت کسی انسان کی ضرورت دیکھنے کی ہے کہ وہ کس مشکل میں ہے، اس کو میں کیسے دور کر سکتا. اور ایک اور روایت میں ہے، اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا، آج میں تجھ پر اپنا فضل نہیں کروں گا جس طرح تو نے اپنے فضل کو روک رکھا تھا جس کو تیرے ہاتھوں نے نہیں بنایا تھا. یعنی پانی تو نے نہیں بنایا تھا، میں نے بھیجا تھا اور تو دوسروں کو نہیں دیتا تھا. اسی طرح کسی کو غلط رستے پہ ڈال دینا، مس لیڈ کرنا، اس پر بھی لعنت کی گئی. جیسے نابینا لوگ، اور نابینا میں ایک تو ہے نا کہ جو بائی برتھ یا ویسے آنکھوں کے نابینا ہے، اور کچھ لوگ ایسے تھے جو علم نہ ہونے کی وجہ سے نابینا ہے، یعنی ان کے پاس علم نہیں، سمجھ نہیں، عقل نہیں، اور آپ کو اس چیز کا پتہ ہے تو آپ اس کو غلط گائیڈ کر دیتے ہیں تاکہ وہ پھنس جائے، آگے جا کر مصیبت میں پڑ جائے. تو ایسی صورت میں بھی انسان کو بچنا چاہیے کہ کہیں میں اگر دوسرے کو پھنساؤں گا تو اللہ کی رحمت سے دور نہ ہو جاؤں. اور پھر ہر اچھی بات کہنا کسی سے صدقہ ہے، والکلمۃ الطیبۃ صدقہ. پھر اسی طرح اچھی گفتگو جو ہے وہ سلامتی سے جنت میں لے جانے کا باعث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سلام پھیلاؤ، اچھی گفتگو کرو، صلہ رحمی کرو، راتوں کو جب لوگ سو رہے ہوں تو قیام کرو، تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. پھر اچھی بات کی وجہ سے جنت میں خوبصورت بالا خانے ہوں گے. آپ نے فرمایا، جنت میں ایسے بالا خانے ہیں جن کا اندر کا حصہ باہر سے اور باہر کا اندر سے نظر آتا ہے، یعنی اونچی اونچی عمارتیں گلاس کی. ایک جہادی نے پوچھا، یا رسول اللہ یہ کس کے لیے، اتنے خوبصورت گھر کس کے ہوں گے؟ فرمایا، اس شخص کے لیے جو اچھی بات کرے، ضرورت مندوں کو کھانا کھلائے، جب لوگ رات کو سو رہے ہوں تو صرف اللہ کے لیے تہجد ادا کرے.
پھر مسجد کی طرف جانے کا ہر قدم صدقہ ہے، اور مسجد میں انسان اللہ کی عبادت کے لیے جاتا ہے. تو اسی طرح جب آپ قرآن پڑھنے کے لیے گھر سے نکلتے ہیں، علم کے راستے میں نکلتے ہیں، تو وہ بھی ہر قدم اٹھانا کیا ہے؟ صدقہ ہے انشاءاللہ. ہر قدم پر ایک درجہ بلند ہوتا ہے، ایک گناہ معاف ہو جاتا ہے، 10 نیکیاں لکھی جاتی. آتے اور جاتے دونوں وقت اجر ہوتا ہے. یعنی ایک حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جماعت کے لیے مسجد کی طرف جاتا ہے اس کے ایک قدم پر ایک گناہ معاف ہوتا ہے اور ایک قدم پر ایک نیکی لکھی جاتی ہے. آتے اور جاتے دونوں وقت اس کا یہی حکم. تو اپنے بچوں کو اگر آپ بتائیں گے تو خوشی سے مسجد کی طرف جائیں گے. پھر اسی طرح جس کا گھر مسجد سے جتنا دور ہو اس کے لیے اتنا ہی زیادہ اجر. پھر جنت میں ان کی مہمانی ہوگی، ایسے لوگوں پر آگ حرام ہوگی. اور پھر آخر میں راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹانا، کوئی چادر ہو جس سے اٹک سکتا ہو، کوئی جوتا پڑا ہو یا اور کوئی پھسلنے والے کوئی چھلکا وغیرہ ہو، کوئی بھی چیز، کوئی شاخ ہو درخت کی، کوئی کانٹے پڑے ہو، کچھ بھی ہو، یا پھر اگر فزیکل سینس میں نہیں تو کسی کے راستے سے کوئی بھی مشکل ہٹا دینا. کچھ کانٹے فزیکل نہیں ہوتے لیکن ویسے انسانوں کے راستے کی رکاوٹ ہوتے ہیں، ان کانٹوں کو دور کرنا بھی اس میں آ جائے گا انشاءاللہ. آپ نے فرمایا ایمان کی 70 یا 60 سے کچھ اوپر شاخیں ہیں جن میں سب سے بڑھ کر لا الہ الا اللہ کا قول ہے، اور سب سے ادنا کسی تکلیف دہ چیز کو راستے سے ہٹا دینا. یہ بھی ایمان کا حصہ ہے. پھر اسی طرح کسی بھی تکلیف دینے والے عمل سے خود کو روکنا، یعنی بازار میں چلتے ہوئے ہارن بہت نہیں بجانا، شور نہیں کرنا، بہت دھواں نہیں نکالنا گاڑی سے، یا خامخواہ کو اوورٹیک کر کے دوسروں کو ہراس نہیں کرنا، گاڑی احتیاط سے چلانا. تو یہ ساری چیزیں اسی میں آتی کہ راستے میں تکلیف نہ دینا کسی بھی طرح سے اپنے آپ سے دوسروں کو. پھر اسی طرح یہ ہے کہ ایک شخص آپ کے پاس آیا تو اس نے کہا کہ مجھے ایسا کوئی زیادہ راہ دے دیں جس سے مجھے نفع حاصل ہو. تو آپ نے فرمایا ایسے کرو ایسے کرو، فرمایا راستے سے تکلیف دینے والی چیز ہٹا دو، غلط جگہ پارک نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے دوسری گاڑیاں رک جاتی ہیں اور ان کو تکلیف ہوتی. ایک شخص نے راستوں سے کانٹوں بھری ٹہنی ہٹا دی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا یہ عمل قبول کر لیا، اور اس وجہ سے صرف اس کو جنت میں داخل کر دیا. تو ہمیں نہیں پتا کہ ہم کسی کی کون سی تکلیف دور کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ معاف کر دے گا. پھر راستے میں گندگی نہیں پھیلانی چاہیے، گھر کا کوڑا کرکٹ گلی میں نہیں پھینک دینا چاہیے، راستے میں گاڑی میں جاتے ہوئے کیلا کھا کے باہر چھلکا نہیں پھینک دینا چاہیے، کاغذ نہیں پھینکنے چاہیے، کوئی بھی گندگی باہر گلیوں بازاروں میں نہیں پھینکنی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے مسلمانوں کو ان کے راستے میں تکلیف پہنچائی اس پر لعنت واجب ہو گئی. یعنی راستوں میں گندگی پھیلانا لعنت واجب کرنے والی چیز ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو لعنت کرنے والے کاموں سے بچو. صحابہ نے پوچھا وہ کون سے کام ہیں؟ آپ نے فرمایا کسی گزرگاہ میں یا سایہ دار درخت کے نیچے قضائے حاجت کرنا. پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانوی فساد کو بھی دور کرنے کا اجر بتایا. آپ نے فرمایا اجنبیوں کے لیے بشارت ہے، خوشخبری ہے. کسی نے پوچھا وہ کون ہے؟ آپ نے فرمایا جو لوگوں کے فساد پھیلانے کے زمانے میں اصلاح کا کام کرے. جب اور لوگ فساد پھیلا رہے ہوں تو وہ لوگوں کے ذہن کو، سوچ کو، طریقوں کو درست کرے. تو اوور آل مجموعی طور پر خلاصہ کرنے سے پہلے اس حدیث کو ایک دفعہ عربی میں سناؤں گی، آپ غور سے سنیے، خود توجہ کیجیے اور پھر اس کے بعد خلاصہ کیجیے. فرض الإصلاح بين الناس والعدل بينهم وإعانتهم كل سلام. اس حدیث سے کیا سیکھا؟ اچھا بائے دا وے یہ کتاب ایک ورک بک کے طور پہ چھاپی گئی جس میں نوٹس لکھنے کی جگہ بھی ہے، آپ اپنے بچوں کو بھی پڑھنے میں لگا سکتے ہیں. یہ حدیثیں جو پڑھائی جا چکی ہیں اس سے پہلے وہ انٹرنیٹ پہ alhuda.pk.com پر اویلیبل ہیں، اور اس کے آڈیوز، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ کے جو اینڈرائڈ فون یا اسمارٹ فون کوئی بھی ہو اس میں اگر ایک اپلیکیشن ہو قرآن فار آل، تو اس اپلیکیشن میں قرآن مجید کی ریسیٹیشنز، تدبیر، تحفیظ، پھر اس طرح تفسیر، پھر حدیث، حدیث میں اربعین نبوی، اور اس میں یہ حدیثوں کی تفصیل آپ کو ملے گی. یعنی اگر آج کی حدیث کی بھی آپ تفسیر سننا چاہیں تو آپ کو یہ حدیث کی تفسیر وہاں مل جائے گی، کیونکہ میں اس سے پہلے بھی یہ کروا چکی ہوں، اب اس کو بھی ڈال دیا جائے. تو فون کے اوپر بھی آپ سن سکتے ہیں، اور میموری کارڈز بھی ملتے ہیں ان پہ بھی سن سکتے ہیں، اور ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں انٹرنیٹ سے اپنے کمپیوٹر پہ، اس میں بھی سن سکتے ہیں. تو ایک ایک حدیث کر کے ہفتے میں اگر ایک حدیث پڑھیں گے تو 40 ہفتے کی، ایک سال میں آپ کی پوری کتاب کی تفصیل سن لیں گے، اور اس سے عمل میں بہت زیادہ انشاءاللہ تبدیلی آئے گی، کیونکہ حدیث جو ہے نا عملی زندگی گزارنے کا طریقہ بتاتی ہے.
جو قرآن مجید سے تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے نا کہ کیا کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے وہ ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے. کتاب آپ نے لے لی، اب یہ نہیں کہ بند کر کے گھر میں رکھ دیں، بلکہ اس کو سننا شروع کریں، چاہے تھوڑا تھوڑا ہی کیوں نہ، ہفتے میں ایک دن ہی کیوں نہ ہو. چلیے بتائیے سب سے پہلی بات کیا آتی ہے اس حدیث میں. اوکے، یعنی انسان کے اوپر ہر روز صبح جب سورج طلوع ہوتا ہے تو ہر عضو کا صدقہ دینا ہوتا ہے، ہر روز دینا ہوتا ہے. اب ہر روز پیسے تو نہیں ہوتے، تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ نمبر ایک اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، نمبر دو بندوں کی خدمت کرنی چاہیے، دوسروں کو فائدہ پہنچانا چاہیے، چاہے گھر میں ہو چاہے باہر ہو. ہر وقت یہ ذہن بنا لے میں دوسروں کے فائدے کی بن جاؤں. ہمارا کیا ذہن ہوتا ہے، میں کس سے کیا فائدہ اٹھاؤں، اس سے کیا ملے مجھے، اس سے کیا بٹوروں، اس سے کیا لوں. تو ایسے لوگ اپنے آپ کو بڑے اسمارٹ سمجھتے ہیں جو ہر ایک سے صرف بٹورنا جانتے ہیں. تو مومن جو ہوتا ہے وہ لینے والا نہیں دینے والا ہوتا ہے، وہ ہر وقت دینے کی فکر کرتا ہے، اور جو دیتا ہے وہ محروم نہیں رہتا، اللہ تعالیٰ اس کو دیتا ہے پھر. ٹھیک ہے، اب آپ ذرا ایک ایکٹیویٹی کیجیے، اپنے ہاتھوں کو دیکھیے، انگلیوں کو، جوڑوں کو، کہیے اس پر بھی صدقہ، اس پر بھی، اس پر بھی، اس پر بھی، اس پہ بھی. اپنے ہاتھ پاؤں دیکھ کے کیا سوچیں، ان پہ صدقہ ہے. چلے شروع کرتے پھر سبحان اللہ، ہر انگلی سبحان اللہ، ایک جوڑ پہ ہاتھ رکھ دیا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، صدقہ ہوتا گیا ہوتا گیا. اب باقی جوڑ تو سارے ہمارے ہاتھوں میں نہیں ہیں، تو پھر ان کے لیے انسان اور کام کرے، اور دو نفل چاشت کے بس پکے باندھ لینے ہیں. ٹریول کریں، گھر میں ہوں، کہیں ہوں، بس مشکل پتہ کیا، ہم جو صبح سو جاتے ہیں نا تو پھر ہماری عبادتیں رہ جاتی ہیں. تو چلے جس وقت بھی آپ اٹھتے ہیں فجر نماز پڑھنے کے بعد یہ نماز پڑھنا نہ بھولیں، یعنی ٹائم اس کا کافی زیادہ ہے، جس وقت بھی پڑھ لیں ظہر سے پہلے پہلے، لیکن یہ دو نفل پڑھ لیں. اور کیا صدقہ اس حدیث کی روح سے بتائیے، دو لوگوں کے درمیان صلح کرانا صدقہ ہے، عدل و انصاف کی بات کرنا صدقہ ہے. اپنے گھر والوں سے ناراض ہیں، اگر شوہر سے ناراض ہیں، بچوں سے یا بہن بھائیوں سے، تو کیا کریں، صلح کر لیں. خود نہیں ہمت ہوتی تو کسی سے کہہ کے کروا لیں. اور کیا ہے تیسری چیز، دوسرے کی مدد کرنا، سواری پہ چڑھانا، سامان اس کا لدوانا، کسی بھی شکل میں، یہ سب کیا ہے، صدقہ ہے. ٹھیک ہے، اور کیا صدقہ، اچھی بات کہنا. اوکے، اچھی بات کون سی ہوتی ہے، نمبر ایک جیسے کوئی بھی ذکر، قرآن کا پڑھنا، پھر لوگوں کو اچھی نصیحت کرنا، کسی کو اچھا مشورہ دینا، کسی سے اچھی طرح سے بات کر لینا، یہ سب اس میں آتا ہے. سلام کرنا، شابش، مسکرانا، برائی سے روکنا. چلیے میں آخر میں آپ کو ایک کرائیٹیریا دے دیتی ہوں، ہر وہ کام جس میں مخلوق کے ساتھ مہربانی ہو اور جو ہمیں اللہ سے قریب کرے وہ صدقہ ہے، ہمارے جسم کا صدقہ. ہر وہ کام جس میں مخلوق سے مہربانی ہو، کسی بھی طرح کی مہربانی، اور اللہ کے قریب کرنے والی ہو، بس وہ سب اچھی باتیں، وہ صدقہ. ایک ہی نماز، جلدی پڑھتے ہیں تو اشراق کہلاتے ہیں، ذرا دھوپ زیادہ چڑھ جائے تو چاشت کہلاتے ہیں. دو بھی پڑھ سکتے ہیں، زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن منیمم دو بھی پڑھ لیں تو کافی ہو جائیں گی. ٹھیک ہے، ایسا کر لیجیے، نفل ہے نا، نفل کے اوپر پابندی نہیں، لیکن دو تو کم از کم ضرور پڑھیے. چلیے اب آپ سب کو جن کا تکمیل ہوا ہے ان کو مبارک، آپ کی ٹیچرز کو مبارک، جنہوں نے اس مجلس کا انتظام کیا ہے، جو لوگ آئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کے وقت میں، مال میں برکت ڈالے، ان کی اولاد جن کی ہے ان کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری کوششوں کو اپنی رضا کے لیے خالص کر لے، اور اس میں کسی قسم کا کوئی دکھاوا اور ریاکاری شامل نہ ہو. اور اب اور بھی کورسز آ رہے ہیں، ان کی اناؤنسمنٹ انشاءاللہ ابھی آپ کو کریں گے کہ کہاں کہاں اور کلاسز شروع ہو رہی ہیں. آپ اگر خود نہیں جا سکتے وہاں، کسی کو بھی بھیجیں گے تو آپ کے لیے وہ بھی کیا ہوگا، وہ بھی صدقہ ہوگا. وہ جو کچھ پڑھیں گے، وہ جو کچھ عمل کریں گے، وہ سارا آپ کے لیے اجر ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.